الحمد لله الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأتباعه، وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم، ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة، متكئين عليها متقابلين، يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين، لا يصدعون عنها ولا ينزفون، وفاكهة مما يتخيرون، ولحم طير مما يشتهون، وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون، جزاء بما كانوا يعملون، لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما، إلا قيلا سلاما سلاما. صدق الله العظيم. اور تیسرے قسم جو اعلیٰ درجہ کے ہیں، وہ تو اعلیٰ درجہ کے ہی ہیں، وہ خدا تعالیٰ کے ساتھ خاص قرب رکھنے والے ہیں. یہ لوگ آرام کے باغوں میں ہوں گے، ان کا ایک بڑا گروہ تو اگلے لوگوں سے ہوگا، اور تھوڑے پچھلے لوگوں میں سے ہوں گے. وہ لوگ سونے کے تاروں سے بنے ہوئے تختوں پر تکیہ لگائے آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے، اور ان کے پاس ایسے لڑکے ہوں گے جو ہمیشہ لڑکے ہی رہیں گے. یہ چیزیں لے کر آمد و رفت کیا کریں گے، آب خورے اور آفتابے، اور ایسا جام شراب جو بہتی ہوئی شراب سے بھرا جاوے گا. نہ اس سے ان کو درد سر ہوگا، اور نہ اس سے عقل میں فطور آئے گا. اور میوے جن کو وہ پسند کریں، اور پرندوں کا گوشت جو ان کو مرغوب ہو، اور ان کے لیے گوری گوری بڑی بڑی آنکھوں والی عورتیں ہوں گی، جیسے پوشیدہ رکھا ہوا موتی. یہ ان کے اعمال کے سلے میں ملے گا. وہاں نہ بک بک سنیں گے، اور نہ وہ کوئی اور بےہودہ بات سنیں گے، بس ہر طرف سے سلام ہی سلام کی آواز آوے گی. گزشتہ حور عین کے متعلق بات آئی تھی، ان کے حسن کے متعلق، ان کی تعداد کے متعلق، کس چیز سے بنی ہوئی ہے اس کے متعلق، اور دنیاوی بیویوں کے متعلق بھی بات آئی تھی. اب اس کے مقابلے میں جنتی مردوں کا حسن و جمال، تو اس بارے میں حضرت قتادہ رحمت اللہ علیہ سے ایک روایت منقول ہے، ارشاد خداوندی کا، انہم لؤلؤ مکنون. یہ باری تعالیٰ کا فرمان جنت کے غلمان اور خادمین کے بارے میں ہے.
گویا کہ وہ خدمتکار لڑکے محفوظ رکھے ہوئے موتی ہیں۔ اس کی تفسیر میں حضرت قتادہ رحمت اللہ علیہ سے منقول ہے، وہ کہتے ہیں کہ مجھے یہ بات پہنچی ہے کہ عرض کیا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو نوکر اور خدمتگار ہیں لولو موتی کی طرح جو خادم ہیں، تو مخدوم کیسے ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، والذی نفسی بیدیہ ان فضل ما بینہم کفضل القمر لیلۃ البدر علی النجوم۔ یہ روایت در منصور کے حوالے سے ہیں کہ مجھے اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے کہ ان کے درمیان ایسی فضیلت ہے جیسے چودھویں کے رات کے چاند کی ستاروں پر ہوتی۔ ہر ایک سمجھ سکتا ہے چودھویں کا چاند پورا ہوتا ہے، اس کی روشنی، اس کا حسن اور جمال، ستارے سارے ماند پڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ اسی طریقے سے یہ روایت بھی ہے جس کو امام مسلم علیہ الرحمہ نے، امام احمد ابن حنبل نے اپنی مسند میں اور سنن دارمی میں اور دیگر کتب احادیث میں بھی موجود ہے۔ حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان فی الجنت سوقا یاتونہا کل جمعہ وتہب ریح الشمال فتحسی وجوہہم وثیابہم فیزدادون حسنا وجمالا فیرجعون الی اہلہم وقد ازدادوا حسنا وجمالا فيقول لهم اهلوهم لقد استددتم بعدنا حسنا وجمالا فيقولون وانتن والله ازددتن حسنا وجمالا۔ جنت میں بازار ہوگا، آگے اس بازار کے متعلق مزید بات آتی ہے انشاءاللہ۔ جنتی ہر جمعہ کو اس میں آیا کریں گے، شمال سے ایک خوشبو چلے گی، یہ مشک کے ٹیلوں سے چلائی جائے گی، جو ان کے چہروں اور لباس پر پڑے گی، اور یہ حسن و جمال میں بڑھ جائیں گے۔ پھر یہ اپنے گھر والوں کے پاس لوٹیں گے، جبکہ گھر والوں کا بھی حال حسن و جمال میں مزید بڑھا ہوا ہوگا۔ ان کو ان کی بیویاں کہیں گی، آپ تو ہم سے جدا ہونے کے بعد حسن و جمال میں بہت بڑھ گئے ہیں۔ تو مرد کہیں گے کہ آپ بھی تو خدا کی قسم حسن و جمال میں بڑھ چکی ہو۔ جنتی مرد و عورتیں ہر گھڑی حسن و جمال میں ترقی کرتے رہیں گے، اور یہ قدرتی ہوتا رہے گا۔ کوئی میک اپ نے کوئی بیوٹی پارلر کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ جب ایک دوسرے سے کچھ دیر اوجھل ہوں گے، تو چونکہ اس حالت میں بھی ان کے حسن و جمال میں اضافہ ہوتا رہے گا، اس کی وجہ سے وہ ایک دوسرے کے حسن میں اضافہ کو دیکھ کر حیران اور لطف اندوز ہوں گے۔ جنتی سارے کے سارے نوجوان ہوں گے، چاہے بچے ہو چاہے بوڑھا ہو۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، يدخل اہل الجنت الجنت جردن مردن مکاحلین بنی ثلاثین او قال ثلاثی و ثلاثی۔ جنتی حضرات جنت میں اس حالت میں جائیں گے، نہ تو ان کے جسموں پر بال ہوں گے،
न चेहरे पर दाढ़ी होगी, आंखें सुरमगी होगी जैसे सुरमा लगाए हों। 30 साल की या 33 साल की भरपूर जवानी की उम्र होगी। हाँ, वहाँ दाढ़ी का न होना खूबसूरती है, यहाँ मर्दों के लिए दाढ़ी का होना दुनिया में ये मर्द के लिए खूबसूरती है। फरिश्तों की एक जमात है जिनकी मुस्तकिल ये तस्बीह है, पाक है वो ज़ात जिसने मर्दों को दाढ़ी के जरिए से जीनत दी और औरतों को चोटियों के जरिए से जीनत दी। इस्लामी तहजीब में औरतों के लिए सर पर बालों का होना, अल्लाह ताला ने उसमें खूबसूरती पिनहा रखी है। और दाढ़ी में मर्दों का चेहरा बावकार पुरअज़मत लगता है और उनकी खूबसूरती लगती है। लेकिन मगरबी तहजीब की बुनियाद पर मर्द औरत बनने जा रहा है और औरत मर्द बनने जा रही है। औरतें बाले कटवाती हैं, बिल्कुल नाजायज हैं, हराम हैं सर के बाल कटवाना उनके लिए। मर्दों के लिए दाढ़ी अगर एक मुश्त से कम है तो उसको कतरवाना, कटवाना, मूंडवाना ये जायज़ नहीं है। लेकिन जन्नत में खूबसूरती अल्लाह ताला इसके अवज देंगे कि दाढ़ी नहीं होगी। इसी तरीके से जन्नती लोग जन्नत में दाखिल होंगे। जन्नती के बाजार का हाल जैसे अभी ऊपर आया कि बाजार में जाएंगे तो बाजार में वहां खरीदो फरोख्त नहीं होगी, वहां तो सब चीजें जन्नतियों को मिलेगी। हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल करते हैं, इन फिल जन्नति लसूकन माफिया बयुन वला शिरा इल्ला सुअर मिन अर्रिजाल वन निसा فَإِذَا اشْتَهَى الرَّجُلُ السُّورَةَ دَخَلَ فِيهَا। जन्नत में बाजार होगा जिसमें कोई खरीदो फरोख्त न होगी बल्कि मर्दों और औरतों की शक्लें होंगी। जब कोई मर्द किसी शक्ल को पसंद करेगा तो उसमें दाखिल हो जाएगा और उस मर्द की वैसी ही शक्ल हो जाएगी। यहाँ किसी ने अपने चेहरे पर शेर की तस्वीर लगा दी और शेर बनने जा रहा है, अल्लाह सही समझ दे। किसी को चीता बनने का शौक है तो चीते की शक्ल लगाता है, अजीब तरह। लेकिन जन्नत की नेमतें और जन्नत के बाजार और जन्नत की खूबसूरती का कोई अंदाजा नहीं लगाया जा सकता, वहाँ कुछ चेहरे पर लगाना भी नहीं पड़ेगा। ऐसे ही खुद ब खुद जो शक्ल पसंद आएगी और सारी शक्लें खूबसूरत ही शक्लें होंगी, यहां की बदसूरती वाली शक्लें नहीं होगी। हाँ, ये है जन्नती मर्दों का हाल, जन्नती औरतों का हाल, मर्दों की उम्रें। अब आखिर में कुछ आमाल हैं जिन आमाल की बुनियाद पर अल्लाह तबारक ताला हूरे ईन नसीब फरमाएंगे, अता फरमाएंगे। गुस्सा पीने पर हूर मिलेगी। मुस्नद अहमद में सनद जईद के साथ अबू दाऊद तिरमिदी इब्ने माजा वगैरह में रिवायत मौजूद है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन कज़म गैज़न व हुवा यक़दिरु अला अन युन्फिदहु दआहु अल्लाहु तआला अला रूसिल खलाइक यौम अल क़ियामा हत्ता युखय्यिरहु फी अय्यिल हूरि शा।
جس شخص نے غصہ کو پی لیا اور وہ اس غصے کو نافذ کرنے پر قدرت رکھتا تھا، مجبور نہیں تھا، عاجز نہیں تھا، کمزور نہیں تھا، اس کے پاس طاقت تھی، قوت تھی، شان و شوکت تھی، حشم و خدم تھے، اختیارات تھے، احکام تھے، جس کی بنیاد پر وہ اپنے غصے کی بنیاد پر جو کچھ چاہے کر سکتا تھا، لیکن اس کے باوجود اللہ کی عظمت کو مد نظر رکھتے ہوئے، قیامت کو مد نظر رکھتے ہوئے، اللہ کی حاکمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے غصے کو پی گیا۔ غصے کو پینا قدرت کے باوجود دل گردے کی بات ہے، متقین کا شیوا ہے، انبیاء علیہ السلام کی عین سنت ہے۔ والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین۔ غصہ کو پینے والے ہیں، لوگوں کو معاف کرنے والے ہیں، اور معاف کر کے احسان کرنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں پسند فرماتے ہیں۔ غصے کو پینا، غصے کو نہ آنا، غصہ نہ آنا، کوئی کہتا ہے مجھے غصہ آتا نہیں ہے، یہ وصف محمود نہیں ہے۔ ہاں، ہمارے ایک استاد تھے، وہ فرماتے تھے کہ جس کو غصہ نہ آئے وہ گدا ہے، غصہ آئے لیکن شرعی حدود میں رہ کر کے اس کا نفاذ ہو، اور اگر وہ غصے کو پی لے تو کل قیامت کے دن اللہ تعالی تمام مخلوقات کے سامنے بلائیں گے، حتیٰ کہ اس کو اختیار دیں گے، وہ حوروں میں سے جس کو چاہے لے لے۔ اللہ نصیب فرما دے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل کرتے ہیں، ثلاث من کان فیہ واحدۃ زوج من الحور العین، رجل اؤتمن علی امانۃ خفیۃ شہیۃ فادّاها من مخافۃ اللہ تعالی، ورجل عفا عن قاتله، ورجل قل هو الله قرأ قل هو الله احد في دبر كل صلاة۔ تین کام ایسے ہیں کہ جس شخص کے پاس ان میں سے ایک بھی ہوگا، اللہ تعالی اس کے حور عین کے ساتھ شادی کرائیں گے، زوجہ اس کی حور عین کے ساتھ شادی کی جائے گی۔ وہ شخص جس کے پاس امانت رکھی جائے خفیہ طور پر، خفیتن شہیتن، اور وہ اس قابل اشتہا چیز ہے، اس کو پسندیدہ چیز ہے، اس کی ضرورت ہے، لیکن صرف خوف خدا کی وجہ سے اس کو ادا کر دیا۔ ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلہا، اللہ تعالی امانتوں کے ادا کرنے کا تمہیں حکم دیتے ہیں کہ امانت والوں کو امانت ادا کر دیا کرو۔ بہت کوتاہیاں ہو رہی ہے، امانت کا مفہوم بہت وسیع ہے، ابھی گنجائش نہیں ہے، کسی اور موقع سے انشاءاللہ۔ دوسرا وہ شخص جس نے اپنے قاتل کو معاف کر دیا۔ تیسرا وہ شخص جس نے ہر فرض نماز کے بعد قل هو الله احد کی پوری سورت کی تلاوت کی۔ یہاں ذرا رک کر کے ایک مسئلے کی وضاحت ہو جائے، نماز فرض نماز کے بعد کا مطلب ذرا سمجھ لینا چاہیے۔ جن نمازوں کے بعد سنتیں ہیں، جیسے ظہر میں ہیں، مغرب میں ہیں، عشاء میں ہیں، تو جن اذکار کا روایتوں میں
نماز کے بعد پڑھنے کا ذکر ہے، وہاں سنتوں اور نوافل وغیرہ سے فارغ ہونے کے بعد پڑھنا ہے. البتہ جہاں روایت میں صراحت ہے فرض نماز کے بعد اسی حالت پر بیٹھ کر پڑھنے کی، وہ مستثنی ہے. جیسے فجر اور مغرب بعد چوتھا کلمہ اسی حیات پر بیٹھ کر پڑھنا ہے 10 مرتبہ تو پورا دن شیطان سے حفاظت ہو جاتی ہے. باقی اس کے علاوہ کے اذکار سنن و نوافل کے بعد پڑھنے ہیں. اور جن نمازوں کے بعد سنن نہیں ہیں جیسے فجر اور عصر، تو وہاں فرض کے بعد ان کو ادا کرنا ہے. اس میں اچھی طرح سمجھ کر کے عمل کرنا چاہیے اور امت کو سمجھانا چاہیے. اخیری عمل، تیسرا عمل، ہر نماز کے بعد قل ھو اللہ احد پڑھنا بہت آسان ہے، بہت آسان ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من صام نفسه فی شهر رمضان لم يشرب ولم يرمي فيه مؤمنا ببهتان ولم يعمل فيه خطية زوجه الله تعالى في كل ليلة 100 حوراء. حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ جس شخص نے خود رمضان المبارک میں روزہ رکھا، کچھ کھایا پیا نہیں، اور کسی مومن پر بہتان بھی نہیں لگایا، اور روزے کی حالت میں کوئی گناہ بھی نہیں کیا، تو اللہ تعالی روزے کی ہر رات میں اس کے لیے 100 حوروں سے اس کی شادی کریں گے. کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کے روزے گناہوں سے پاک صاف ہو کر رہتے ہیں، کوئی گناہ نہیں، کسی مومن پر کوئی تہمت نہیں، کوئی بات نہیں. اللہ تعالی نصیب فرما دے. لہو مقالید السماوات والارض، اللہ ہی کے پاس ہیں چابیاں آسمانوں کی اور زمین کی. اس کی تفسیر میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے متعلق سوال کیا کہ آسمان و زمین کی چابیاں کیا ہیں، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وسبحان اللہ وبحمدہ واستغفر اللہ ولا حول ولا قوة الا باللہ الاول والآخر والظاہر والباطن وبیدیہ الخیر یحیی ویمیت وهو على كل شيء قدیر ومن قالها اذا اصبح 10 مرات احرز من ابلیس وجنوده یا احرز من ابلیس وجنوده ويعطي قنطارا من الاجر ويرفع له درجة من الجنة ويزوج من الحور العين فإن مات من يومه تبع بتابع الشهداء. لا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله وبحمده، استغفر الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، الأول والآخر والظاهر والباطن، وبيده الخير يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. جو شخص ان کلمات کو 10 مرتبہ صبح کے وقت پڑھے، شیطان اور اس کی لشکر سے حفاظت ہوگی پورا دن، اس کو اجر کا ایک قنطار عطا کیا جائے گا. قنطار بہت ڈھیر بند باندھ، اس کے لیے جنت میں ایک درجہ بلند ہوگا، اس کی حور عین سے شادی کی جائے گی. اور جس دن اس نے یہ کلمات 10 مرتبہ پڑھے، اگر اس دن فوت ہو گیا، تو اس کے لیے شہداء کی موت کی مہر لگا دی جائے گی. اللہ تعالی ہمیں نصیب فرما دے. اللہ تعالی
اپنے فضل سے ہم سب کو اور ہم سب کی قیامت تک کی نسلوں کو مقربین میں شامل فرما کر بلا حساب کتاب جنت الفردوس نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا دریا بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ امت کی مغفرت فرمائے. اللہ تعالیٰ امت کی سیئیات، خطاؤں سے، لغزشات سے درگزر فرمائے. اللہ تعالیٰ امت پر ستاری فرمائے. اللہ تعالیٰ امت کی ہدایت کے فیصلے فرما دے. اللہ تعالیٰ امت کی اصلاح فرمائے. اللہ تعالیٰ امت کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ امت پر رحم فرمائے. اللہ تعالیٰ امت کے حق میں تدبیر فرمائے. دشمنوں کی تدبیروں کو، عزائم کو، حوصلوں کو، ان کی پلانوں کو، ان کے بنائے ہوئے قانونوں کو اللہ تعالیٰ اپنی قدرت قاہرہ سے ختم فرما دے. دشمنوں کو مغلوب فرما دے. مسلمانوں کی اور امت کی آنکھیں ٹھنڈی فرما دے. اللہ تعالیٰ امت کی نصرت فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ اپنے فضل سے ہم سب کی سب دعاؤں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے اور ہمارے مشائخ کی برکت سے قبول فرمائے. آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. جزا اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو له. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.